हालेलुया अजीज़, आज 15 अगस्त 2025 सुबह की इबादत में मैं आप सबको वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ और खुदावंद और यीशु मसीह का शुक्र अदा करता हूँ। आज पाकिस्तान का हमसाया मुल्क अजीज़ो भारत, उसके अंदर भी जश्न आज़ादी मनाया जा रहा है और हम उन सारे दोस्तों को भी, बहन भाइयों को भी अजीज़ो मुबारकबाद देते हैं, क्योंकि हम अजीज़ो सारी दुनिया के लिए दुआ करते हैं। वो मुसलमान मुल्क हों, वो हिंदू ममालिक हों, वो कोई भी किसी भी रंग व नस्ल के मुल्क हों, हम सब के लिए बाइस बरकत हैं और सबको अजीज़ व मुबारकबाद कहते हैं। हालेलुया हालेलुया। अजीज़, आज का रूहानी टॉपिक होगा शहद। आज का रूहानी टॉपिक है शहद। हालेलुया। अजीज़ो, इसके लिए एक हवाला मैं आपके सामने व्यक्त करने वाला हूँ। ये है खरूज 3 बाब है और उसकी 8वीं आयत है। खरूज 3 बाब और उसकी 8वीं आयत में लिखा है, और मैं उतरा हूँ कि उनको मिस्रियों के हाथ से छुड़ाऊँ और उस मुल्क से निकाल कर उनको एक अच्छे और वसी मुल्क में जहाँ दूध और शहद बहता है, यानी केनानियों, हित्तियों, अमोरियों और फ्रीजियों और हवियों और यबूसियों के मुल्क में पहुंचाऊं। एक ऐसा मुल्क जिसमें दूध और शहद बहता है। दूध और शहद अजीजों, ये दरक है हकीकत कलाम में पाक ही है। दूध और शहद कलाम पाक ही है अजीजों। जब आप कज़ात 14वें चैप्टर की स्टडी करते हैं, जहां पर समसून के बारे में 13वां 14वां चैप्टर जब पढ़ेंगे तो लिखा है कलाम पाक के अंदर अजीजों, फिर समसून और उसके माँ बाप तमनत को चले और तमनत के ताकिस्तान में पहुंचे, और देखो एक जवान शेर समसून के सामने आकर गरजने लगा। तब खुदावंद की रूह, यानी स्पिरिट ऑफ लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, लॉर्ड इज ए जीसस क्राइस्ट, यहोवा भी है इसका नाम, उसका रूह उस पर जोर से नाज़िल हुआ और उसने उसे बकरी के बच्चे की तरह चीर डाला। गो उसके हाथ में कुछ ना था, गो उसके हाथ में कुछ भी ना था, लेकिन जो उसने किया उसे अपने बाप या माँ को ना बताया, और उसने जाकर उस औरत से बातें की और वो समसून को बहुत पसंद आई, और कुछ अर्से के बाद वो उसे लेने को लौटा और शेर की लाश देखने को कतरा गया और देखा कि शेर के पिंजर में शहद की मक्खियों का हजूम और शहद है। शहद की मक्खियों का हजूम और शहद है। वही शेर जिसको उसने बगैर किसी हथियार के चीर दिया था, वापस जब लौटा कुछ अरसे के बाद, अरसे का जिक्र नहीं है कितना टाइम है, तो उस शेर के पिंजर के अंदर शहद की मक्खियों का हजूम और शहद है। शहद की मक्खियों का हजूम है। छत्ता आपने देखा ही होगा अजीजों, शहद लगा होता है दरख्तों पर, मुख्तलिफ दरख्तों पर अजीजों। आर्टिफिशियली भी शहद बनाया जा रहा है अजीजों, मसनूई तौर पर भी बनाया जा रहा है, लेकिन कलाम पाक वो शहद है, शहद के टपकों से भी ज्यादा मीठा है अजीजों। खाने वाले में से तो खाना निकला और जबरदस्त में से मिठास निकली। जबरदस्त में से मिठास निकली। ये जबरदस्त कौन है अजीजों? रूह से भरा हुआ शख्स अजीजों जबरदस्त है। ज़बूर 119 और अजीजों जब उसकी
आप 103 आयत को देखेंगे तो यहाँ पर भी लिखा है, तेरी बातें मेरे लिए कैसी शीरीं हैं, वो मेरे मुंह को शहद से भी मीठी मालूम होती है। बातें, मसीह का कलाम शहद से भी ज्यादा मीठी मालूम होती हैं। जबरदस्त मुंह से मिठास निकली। जब उसकी बातें मेरे और आपके अंदर हैं तो ये वो रूहानी मिठास है अजीजों। और रूह कुद्दस का मस्सा जो है ये हमें रूहानी मिठास देता है। ये भी लिखा है, तुम्हारा कलाम ऐसा पुरफजल और नमकीन हो। मिठास का भी जिक्र है, नमकीनी का भी जिक्र है। मिठे चौल भी खाने ने और लूने चौल भी खाने ने अजीजों। ये सब कुछ कलाम, इसको तशबीहात मेटाफोरिकली है। जैसे ये है इसी तरह से बेटे का लफ्ज भी मेटाफोरिकली है। क्योंकि जिस शख्स की ना कोई माँ हो, ना कोई उसका बाप हो, ना उसका कोई नस्बनामा है, तो आइए जी सो उस शख्स को जो वो है उस तरह से बयान करें। अपनी दुआओं के अंदर, अपने गीतों के अंदर बदलाव लाएं। जिसका नस्बनामा ही नहीं है, हम उसको फिर अजीजों अपनी दुआओं में, अपने कलाम के अंदर, अपनी बातों के अंदर अजीजों उसको लाते हैं। तो अजीजों आइए, जबरदस्त, और रूह कुद्दस हमें वो जबरदस्त बना देता है, जिसके वसीले से अजीजों हम रूहानी पहलवान बनते हैं। अगरचे कि जो हमारी जिस्मानी बॉडी है वो पहलवानों की तरह नहीं है, जैसा पहलवान देखा जाता है। लाड़े दे वांगर हो अजीजों भागता है, हालेलुया। उसका जोर जिस्मानी जोर नहीं है, ना ही हमारा जोर जिस्मानी होना चाहिए। जिस्मानी जोर के लिए ना साहिब हिकमत अपनी हिकमत पर, ना साहिब ताकत अपनी ताकत पर। अगर कोई ताकत पर सकता है कि मैं तो बड़ा पहलवान हूं, अगर वो रूह से भरा हुआ नहीं है तो अजीजों वो कुछ भी नहीं है। रूह से भर कर अजीजों उसकी ऐसी कुदरत को ज़हर करें, जबरदस्त में से मिठास निकली है। तेरा कलाम शहद से के ठपकों से भी ज्यादा मीठा है। जब आप अजीजों यशाया नबी का सहीफा और उसके अजीजों 5वां बाब और उसकी 20वीं आयत का मुताला करेंगे। 20वीं आयत है यशाया चैप्टर 5 और उसकी 20 आयत में लिखा है, उन पर अफसोस जो बदी को नेकी और नेकी को बदी कहते हैं, और नूर की जगह तारीकी को और तारीकी की जगह नूर को देते हैं, और शरीनी के बदले तलखी और तलखी के बदले शरीनी रखते हैं। गुस्से नाल भरे हुए ऐसा जवाब देंगे अजीजों के साड़ के रख देंगे, क्योंकि अंदर तो अजीजों पाकरू नहीं है ना, तलखी है, कड़वाहट है, बिटरनेस है। जब अजीजों वो जादूगर जो है शमौन जादूगर, जिसने बपतिस्मा भी ले लिया, और जब रूह की बारी आई तो कहने लगा कि मुझसे रुपए ले लो और मुझे भी पाकरू दे दो, ये बरकत मुझे भी दे दो, मैं भी लोगों पर हाथ रखूं और वो रूह से भर जाएं। तो मुकद्दस पतरस और यूहन्ना ने क्या कहा, तो पत की सिकरवाहट और सख्त बंधन में बंधा हुआ है, तो पत की सिकरवाहट है। बपतिस्मा लेने के बाद भी अगर पत की सिकरवाहट है तो कहीं कमी तो है ना। सख्त बंध में बंधा हुआ है,
उन लोगों पर अफसोस है जो बदी को नेकी और नेकी को बदी कहते और नूर की जगह तारीकी को और तारीकी की जगह नूर को देते और शेरीनी के बदले तलखी और तलखी के बदले शेरीनी रखते हैं। शीन मीठी चीज, मिठास। खाने वाले को तो खाना मिला, लेकिन जबरदस्त में से अजीजों मिठास निकली, कलाम निकला और रूह कुद्दुस ने उसको कलाम दिया। हालेलुया। अजीजों, तो शरीनी के बदले तलखी और तलखी के बदले शरीनी नहीं, बल्कि शीरीनी। जब मिठास हमारे अंदर है और रूह कुद्दुस का मसा हमारे अंदर है, तो कलाम हमारे अंदर है, तो फिर अजीजों, तो वो शमौन जादूगर जिसने तौबा की और पानी का बपतिस्मा लिया था, उसने कहा मेरे लिए दुआ करो कि वो शरीनी यानी पाक रूह जो वो पैसों से हासिल करना चाहता था ताकि उसके अंदर रूहानी मिठास आ जाए, तो मुकद्दस पतरस के मुंह से अजीजों तो कोई सख्त कड़वाहट और बदी से भरा हुआ है। ये अमान 8 बाब है और उसकी 20वीं आयत में आपके सामने पढ़ते हो। पतरस ने उससे कहा तेरे रुपए तेरे साथ गारित हों, इसलिए कि तूने खुदा की बख्शिश को रुपयों से हासिल करने का ख्याल किया। तेरा इस समर में ना हिस्सा है ना बखरा, तू मेरा सहमेरी मेरा तू प्याला। यानी पाक रूह कुद्दुस की बरकत को तू पैसों से हासिल करना चाहता है, तुझे ना ये पाक रूह मिलेगा, ना इसमें तेरा हिस्सा है और ना ही तेरा बखरा है, क्योंकि तेरा दिल खुदा बाप के नजदीक खालिस नहीं। बस अपनी इस बदी से तौबा कर और खुदाम यीशु मसीह से दुआ कर कि शायद तेरे दिल के इस ख्याल की मुआफ़ी हो, क्योंकि मैं देखता हूं कि तू पत की सी कड़वाहट और नाराजगी के बंध में गिरफ्तार है। पत की सी कड़वाहट है, अंदर से जलन और हसद और बू आती है अजीजों, क्योंकि रूह का मस्सा नहीं है। अब जब आप यशाया 7 बाब की स्टडी करते हैं तो वहां पर उस मसीह माऊदा का वादा किया गया है, यीशु मसीह का, जो कि जिसने दुनिया में आना था। ये यशाया 7 बाब है और उसकी 14वीं और 15वीं आयत में आपके सामने पढ़ता हूं। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह आप तुमको एक निशान बख्शेगा। देखो एक कंवारी हमला होगी और बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम इमैनुएल रखेगी। और मत्ती की इंजील उसका पहले बाब और उसकी 23-24 आयत में लिखा है, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ। जब वो पैदा हुए यीशु मसीह की सूरत में, मसीह यीशु की सूरत में, तो उसका नाम ऐसी सो फिर नबी ने जो पेशनगोई की थी उसका नाम इमैनुएल रखेगी, जिसका तर्जुमा है खुदा हमारे साथ, यानी गॉड इज विद अस। गॉड पैदा हुआ, वो दही और शहद खाएगा जब तक कि वो नेकी और बदी के रद्दो मकबूल के काबिल ना हो। दूध और शहद खाएगा। दूध और शहद अजीज उसका कलाम है। मुकद्दस पतरस कहते हैं, मुकद्दस पौलुस कहते हैं अपने खत में कि मैंने तुम्हें दूध पिलाया, तुम्हें गोश्त ना खिलाया, क्योंकि तुम में हाजत नहीं थी। क्योंकि दूध तो जो शीरखर बच्चे हैं, जो इन्फेंट्स हैं, जो छोटे बच्चे हैं, उनको पिलाया जाता है। तुम्हारे अंदर रूहानी मैच्योरिटी नहीं है। कलीसिया तो है लेकिन रूहानी मैच्योरिटी नहीं है। और रूह कुद्दुस की बरकत के वसीले से अजीजा रूह का मस्सा नहीं है, क्योंकि मुख्तलिफ टीचिंग ने हमें घेरा हुआ है। इसीलिए तो आगे मुकाशफा के अंदर पहले 7 कलीसियों का जिक्र है, फिर उन कलीसियों के अंदर से 3 हिस्से किए गए हैं। एक हिस्सा सरगर्म है, दूसरा नीम गर्म है और तीसरा सर्द है। किसी चर्च का कोई नाम नहीं अजीजों। दही और शहद खाएगा
زبردست میں سے مٹھاس نکلی، شیریں نکلی۔ اور کون ہے زبردست؟ کون دعویٰ کر سکتا ہے جی میں بڑا زبردست ہوں؟ میں کلام سناتا ہوں تو ہزاروں کے حساب سے ایسے ہو جاتا ہوں، میں دعا کرتا ہوں تو بیمار چنگے ہو جاتے ہیں۔ کیا یہ کوئی ہماری اپنی خوبی ہے؟ یہ تو پاک روح کا کام ہے عزیزو۔ جب پہلا لیکچر مقدس پطرس نے دیا تھا تو اس سے پہلے اس کا کیا حال تھا عزیزو؟ کیا 3 دفعہ اس نے انکار نہیں کیا تھا؟ کیا اس نے تلوار نہیں نکالی تھی؟ کیا وہ لونڈی سے نہیں ڈر گیا تھا؟ جب پاک مرثا اس کی زندگی کے اندر آیا تو وہی جو کمزور تھا، وہی جو ایموشن سے بھرا ہوا تھا عزیزو، ہاللیلویہ، کتنا بڑا جال تھا، 3000۔ اب سے تو ماہی گیر نہیں، فشر مین نہیں رہے گا، بلکہ تو آدمگیر بن جائے گا اور روحیں جیتنے والا بن جائے گا۔ زبردست میں سے مٹھاس نکلی، روح کا مسا، روح کا مسا، روح کا مسا، ہاللیلویہ، پاک مسا کے وسیلے سے جب جدعون پر، ہاللیلویہ ہاللیلویہ، گیڈین پر، ہاللیلویہ، سمسون پر پاک روح آتا تو لکھا ہے کہ پاک روح زور سے آتا تھا۔ The Spirit of the Lord، خداوند یسوع کی روح جو ابتدا میں پانیوں پر جنبش کر رہی تھی عزیزو، خداوند یسوع مسیح کا روح، ہاللیلویہ، یسوع مسیح کا روح، ہاللیلویہ، مسیح یسوع کا روح پانیوں میں ابتدا میں وہ جب ان کی زندگی کے اندر انٹر ہوا تو وہ جو کمزور تھا اس نے بغیر کسی آلے کے، بغیر کسی چھری کے، بغیر کسی تلوار کے اس کو شیر کو چیر دیا۔ ابلیس دروازے پر دبکا ہوا بیٹھا ہے کہ کسی کو پھاڑ کھائے، شیر ببر کی طرح۔ مقدس پطرس کہتے ہیں شیر ببر کی طرح دبکا بیٹھا ہوا ہے، چھپ کر بیٹھا ہوا ہے، گھات میں بیٹھا ہوا ہے۔ تمہارا مخالف آئیے اس گناہ جیسے یہ جو شیر کی مانند ہے اس کو سمسون کی طرح روح القدس کی قدرت سے بھر کر کے، اگر وہ غیر قوموں کی طرف بھی گیا ہے تو یہ خداوند کی مرضی تھی عزیزو۔ اگر یونا عزیزو نینوا کی بجائے ترسیس کو چلا گیا تھا تو یہ خداوند کی مرضی تھی۔ کیوں اس نے عزیزو ایک بہت بڑی فش کا انتظام کیا، مچھلی کے پیٹ کے اندر وہ چلا گیا۔ ایک ویڈیو بڑی وائرل ہو چکی ہے عزیزو دنیا کے اندر کہ ایک بیٹی ہے جو بڑی ڈولفن مچھلیوں کے ساتھ کھیلتی کودتی تھی، ان کی وہ دوست بنی ہوئی تھی، لیکن وہ جانور عزیز انہوں نے اس کو چیر کے رکھ دیا۔ بہت سے جانوروں کو سدایا جاتا ہے عزیزو، شیر کو بھی لوگوں نے پنجرے میں واقعی بند کیا ہوا ہے، لیکن عزیزو اس بچی کو جیسی کا اس کا نام ہے، یہ بہت سے نام ہے عزیزو یورپ میں، جیسی کا جیزس سے ہے، اس کا نام ہی جیسی کا، آندریا، امانویلا، ایمانویل سے امانویلا، اندریا سے آندریا، عورتوں کے نام، جیسیکا اس ڈولفن نے چیر کے رکھ دی۔ دبکا ہوا بیٹھا ہے عزیزو پلیز، اگرچہ کہ وہ انسان ہوتے ہوئے عزیزو پکڑا بھی گیا، آنکھیں بھی نکال دی گئیں، اس ڈیلیلا نے جب اس کی قوت کا راز معلوم کر لیا تو اس نے اس کو پکڑوا بھی دیا فلسطینیوں کو، لیکن جب اس کو ہوش آیا پھر عزیزو پھر طاقت پکڑی اس نے، کیونکہ اگر صادق ہیں ہم تو صادق 7 بار گر بھی سکتا ہے، لیکن وہ گناہ کی دلدل سے بچ جاتا ہے، پاک روح سے بچا لیتا ہے، ابلیس اسے ورگلانے کی کوشش کرتا ہے عزیزو، بغیر کسی ہاتھ لگائے عزیزو اس نے شیر کو چیر ڈالا۔ واپس دیکھا تو اس شیر کے پنجر کے اندر شہد لگا ہوا تھا اور مکھیاں اس کے اوپر بیٹھی ہوئی تھیں۔ وہ خداوند کا شہد تھا، لیکن مکھیوں نے، فلسطینیوں نے اسے گھیر بھی لیا تھا۔ کھانے والے میں سے تو کھانا نکلا اور زبردست میں سے مٹھاس نکلی۔ عزیزو جب المسیح زندہ ہونے کے بعد شاگردوں کو ملتے ہیں، یہ لوکا رسول کی انجیل کے اندر لکھا ہوا ہے عزیزو، میں نے بہت دفعہ ریپیٹ کیا اس حوالے کو، جب وہ شاگرد ڈرے ہوئے تھے تو وہ ان کے پاس اندر جاتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ کوئی بھوت ہے۔ یہ 24 باب مقدس لوکا 24 باب کی بات کر رہا ہوں عزیزو۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے دیکھو، میرے ہاتھوں میں کیل لگے ہوئے ہیں،
میری پسلی میں نیزہ ہے، میری پسلی میں نیزہ ہے، لگا ہوا نشان دیکھ لو۔ توما کیٹیگوریکلی عزیزو اس نے چیک کیا، انہوں نے کہا مبارک ہے وہ ہیں جو بغیر دیکھے مجھ پر ایمان لاتے ہیں۔ لیکن 11 نے پھر بھی اقرار نہیں کیا، پھر بھی نہیں پہچانا۔ پھر جب انہوں نے کہا کہ اے بچوں مجھے کچھ کھانے کو دو، اس نے ان سے کہا کیا یہاں تمہارے پاس کچھ کھانے کو ہے؟ مقدس لوکا 24 باب ہے اور آپ اس کی 26 میں ایسے تلاوت کر سکتے ہیں، اس سے اوپر بھی لکھا ہے لیکن آپ جب 36 میں ایسے مطالعہ کریں گے تو یہاں پر لکھا ہے۔ انہوں نے تسلی کر انہوں نے کہا روح کے گوشت اور ہڈی بھی نہیں ہوتی، تو مجھے بھوت سمجھ رہے ہو۔ تو اس کے بعد لکھا ہے کہ انہوں نے کہا کچھ کھانے کو ہے، انہوں نے اسے بھنی ہوئی مچھلی کا قطلہ دیا۔ لیکن جب آپ KJV بائبل کنگ جیمز ورژن کی اسٹڈی کریں گے یا امریکن بائبل اسٹینڈرڈ کی بھی اسٹڈی کر لیں گے، امریکن اسٹینڈرڈ بائبل اس میں لکھا ہے کہ نہ صرف مچھلی تھی بلکہ شہد بھی تھا۔ ہنی واز آلسو ایڈڈ، لیکن اردو ترجمہ کے اندر یہ نہیں لکھا گیا۔ لیکن چلو انہوں نے کھایا، ان کے سامنے مچھلی کھائی اور باقی 11 کی بھی آنکھیں کھول گئی۔ ہاللیلویا، اس نے ان کے روبرو کھایا، فیس ٹو فیس کھایا، ان کو بتایا کہ میں بھوت نہیں ہوں، میں کوئی گوشت نہیں ہوں، میں تمہارا استاد ہوں جو روح کی صورت میں بھی رہتا ہوں، جسم کی صورت میں بھی رہتا ہوں۔ ہاللیلویا، without any controversy God bodily manifested۔ 1 Corinthians chapter 3 verse 16 میں پڑھ کر دیکھیں، انگلش بائبل پڑھی، اس میں لکھا ہوا ہے God bodily manifested۔ ہاللیلویا، یوحنا رسول کے انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 12 آیت کے اندر لکھا ہے کلام مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے the world change into flesh۔ ہاللیلویا، یہ کارنیشن ہے عزیزو، کس طرح سے ورلڈ جو ہے وہ انسانی جسم میں ظاہر ہو گیا ہے، وہ جو جسم میں ظاہر ہوا ہے۔ ہاللیلویا، اس آیت کو آپ بار بار پڑھیں وداؤٹ اینی کنٹروورسی، کیونکہ بہت سی کنٹروورشل میں ٹیچنگ دی جاتی ہے، کوئی اس کو کس طرح سے کاٹ رہا ہے، کوئی اس کو کس طرح سے کاٹ رہا ہے، لوگوں کو تسلیس کی سمجھ نہیں آتی، حالانکہ یہ بہت ہی آسان ہے۔ یہ 3 in 1 ہے، 1 in 3 ہے، اس کو کوئی نہیں کاٹ سکتا، نہ یہ کبھی جدا ہوئے تھے اور نہ ہی کبھی ہوں گے۔ جب مقدس ابراہم کو جب عزیزو وہ بادشاہ کو قتل کر کے آیا تھا ابراہم، تو اس نے ملک صدق نے آ کر اس کو روٹی اور میں پیش کی ہے۔ میں عزیزو انگوروں کو شیروں کو زہر کرتے، یہ وہ والی میں نہیں ہے جو کہ آج کل بنائی جاتی ہے، جس کے اندر عزیزو کیمیکل ملا ہوتا ہے، اور جس کو پینے کے بعد لوگ جو عزیزو میں اور جو الکوہل ہے اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ جب اس کے اندر کیمیکل ہے ملایا جاتا ہے تو پھر عزیزو اس کی حالت اور ہو جاتی ہے۔ عزیزو لکھا ہے کہ 3 مرد اس کے گھر میں آئے اور اس کو برکت دے کر گئے ہیں۔ 3 مردوں کا ذکر ہے، یہ کون تھے؟ یہ خدا باپ، خدا بیٹا اور خدا روح القدس، جو تثلیث ہم کہتے ہیں، وہ فزیکلی بھی وہاں پر ان کو نظر آئے عزیزو۔ 3 مرد اس کو برکت دے کر گئے کہ آئندہ موسم بہار میں تیرے بیٹا ہوگا۔ پھر وہ آگے سدوم اور عمورہ کی طرف چلے گئے عزیزو۔ نہ کبھی یہ جدا ہوئے، نہ ہوں گے، کبھی نہیں۔ آدم کو بنانے کے لیے بھی عزیزو آؤ ہم آدم کو بنائیں، یہ یہوہ ایلوہیم ہے عزیزو۔ ایلوہیم کے اندر ہم کا لفظ استعمال کیا گیا ہے عبرانی زبان میں، ہم، تو اس سے عزیزو وہی جو باپ بیٹے اور روح القدس، جو المسیح نے خود بھی کہا تھا نا کہ تم ان کو باپ بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو۔ تو اب یہیں سے ہی عزیزو وہ، کیونکہ کلام ایک بید ہے، ہم اس کو روح کے مسئلہ نہیں سمجھ سکتے، ہم سمجھتے اس کا کوئی باپ ہے، اس کا کوئی باپ ہے نہیں، نہ اس کا باپ ہے، اس کا کوئی نو جینالوجی ایٹ آل، ہی ہیز نو جینالوجی، ہی ہیز نو فادر، ہی ہیز نو مدر، ہی از fatherless, he is motherless, he is genealogyless, and he has no beginning, he has no end, no beginning, no end عزیزو۔ وہ ابتدا ہے، وہ انتہا ہے، وہ اول اور آخر ہے عزیزو۔ ہم اس کا شکر کرتے اس کے نام کو مبارک کہتے ہیں۔
تو انہوں نے شہد بھی کھایا ہے، دودھ اور شہد، یہ آج میرے لیے زندہ خدا کا کلام ہے، تاکہ ہم نیک و بد کی پہچان حاصل کریں۔ ان پر افسوس ہے، ان پر افسوس خدا ان کا پاک کر رہا ہے۔ کن پر افسوس ہے عزیزو؟ جو نیکی کو بدی میں بدل دیتے ہیں، ان پر افسوس۔ یہ یسایہ 5 باب ہے اور اس کی 20ویں آیت میں ایک بار پھر پڑھتا ہوں، اور اس کے بعد آج کے کلام کے برکت کو ہم بند کریں گے۔ ان پر افسوس جو بدی کو نیکی اور نیکی کو بدی کہتے ہیں، اور نور کی جگہ تاریکی کو اور تاریکی کی جگہ نور کو دیتے ہیں، اور شیرینی کے بدلے تلخی ہے۔ مٹھاس، شہد مٹھاس کو ظاہر کرتا ہے، شیرین کے بدلے تلخی ہے، بیٹرنس ہے، اور تلخی کے بدلے شیرینی رکھتے ہیں۔ جو تلخی کے بدلے شیرینی رکھتے ہیں وہ تو مبارک لوگ ہیں عزیزو۔ تلخی نکل گئی، گندگی نکل گئی، کڑواہٹ نکل گئی، طبیعت ٹھیک ہو گئی، نیا دل آ گیا، نئی روح آ گئی، بدلا بدلا دل ہے، پیارا پیارا دل ہے، پیاری پیاری باتیں ہیں، آنکھوں میں پاکیزگی، دل میں پاکیزگی، ہاتھوں میں پاکیزگی، پاؤں میں پاکیزگی۔ ہاللیلویا! آئیے اپنی تلخی کے بدلے شیرینی کو رکھیے، اور یہ پاک روح ہے، تیرا کلام شہد سے زیادہ میٹھا، بلکہ چھتے کے ٹپکوں سے بھی زیادہ میٹھا۔ اسے لو اور اسے کھاؤ، خود بھی لو اور اپنے بچوں کو بھی دو۔ خدا کا پاک روح ہمیں آج کے کلام کے وسیلہ سے کثرت سے برکت بخشے۔ کھانے والے کو کھانا ملا اور زبردست میں سے مٹھاس نکلی۔ ہاللیلویا! کی زندگی بخش روٹی کے لیے جو ہمیں شہد کے وسیلہ سے اور دودھ کے وسیلہ سے بھی ہم نے سیکھی ہے، ہمیں برکت دے، ہمیں برکت دے۔ پاک مسا میں اور بڑھا، پاک مسا اور بڑھا دے، میرا مسا بڑھا، میری حدیں بڑھا، میری سرحدیں بڑھا، میری روحانی برکت کو بڑھا، میرے بہن بھائیوں کو برکت دے، اور ہم سب کو پاک مسا سے بھر دے، تاکہ ہم کثرت کے ساتھ برکت پائیں، کثرت سے کہا برکت پائیں۔ ابلیس مختلف طرح سے مکھیوں کی طرح اس شہد کو کھانا چاہتا ہے، لیکن شکر ہو کہ آپ ہماری حفاظت بنتے ہو۔ شکر ہو کہ وہ شیر جو دبکا اوپر شیر ببر کی طرح دھاڑتا پھرتا ہے، کس کو روح کے وسیلے سے ہم اس کو چیر کے رکھ دیں گے، اس لیے کہ روح القدس ہماری طاقت ہے، پاک روح ہمارا زور ہے، پاک روح ہماری طاقت ہے، یسوع مسیح کے نام سے۔ Hallelujah. Now the grace of our Lord Jesus Christ be with all people. The grace of Lord Jesus Christ be with all saints. Hallelujah. یہاں پر عزیزو بائبل مقدس بند ہو گئی ہے۔ یہ مکاشفہ 22 باب اور اس کی 21ویں آخری آیت کو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے اور اس کے نام کو مبارک کہتے ہیں۔ میری طرف سے آپ سب کو بہت